अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंसानी हकूक़ आगही मुहिम रोज़ के साथ इस उन्वान से हमने एक प्रोग्राम शुरू किया रोज़ टीवी के ऊपर, और हफ्ता वाराना ये प्रोग्राम है जिसमें हम सोसाइटी के, सिविल सोसाइटी के और समाज के कुछ ऐसे मौज़ूआत आपके सामने लेकर आया करेंगे, उनके ऊपर बहस किया करेंगे और एक्सपर्ट्स की राय लिया करेंगे जो हमारे और आपके सामने चल रहे होते हैं। और अभी रिसेंटली जो हमारे पास अभी एक केस आया तैयबा का, एक छोटी बच्ची 10 साल की बच्ची जिसको एक जज के घर से वो निजात दिलवाई गई, क्योंकि उसकी बेगम जो है, जज साहब की बेगम, वो ना सिर्फ उस बच्ची से एक चाइल्ड स्लेवरी जैसा काम करवा रही थी बल्कि उसको अब्यूज़ भी कर रही थी, और इतना उसके ऊपर तशद्दुद किया गया उस बच्ची के ऊपर कि वो इस वक्त एक मेंटल ट्रॉमा से गुजर रही है। और अभी रिसेंटली आज तक की जो अपडेट्स हैं कि उस बच्ची को गायब कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने सू मोटो एक्शन लिया और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने उस बच्ची को इंसाफ दिलाने का एक रास्ता खोला, और उसमें पुलिस को कहा गया कि बच्ची को अदालत के सामने पेश किया जाए। लेकिन जब बच्ची के 2-3 माँ बाप जो हैं वो दावेदार होकर सामने आए तो मीनवाइल बच्ची को गायब कर लिया गया। अब इस केस का करंट स्टेटस क्या है, उसी चीज़ को डिस्कस करने के लिए हमने स्टूडियोज़ में कुछ माहिरीन को इनवाइट किया है, जिनमें सबसे पहले आपका तारुफ हम करवा दें। हमारे साथ साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब रावलपिंडी जुल्फ़िकार अली भुट्टा, जो सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, और तैयबा केस के ऊपर नज़र रखे हुए हैं, फॉलो अप करते हैं और इसको देखते भी हैं। उनको हमने रिक्वेस्ट की कि आज वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएं और हमें इस केस के कुछ कानूनी नुक्तों के साथ वाज़ेह करें किस तरह इस केस में इस बच्ची को इंसाफ मिल सकेगा। उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं अदीला खान, एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, स्पेशलिस्ट हैं पब्लिक हेल्थ और कंसल्टेंट टू सो मैनी NGOs हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं चेयरमैन लिबरल फोरम पाकिस्तान के चेयरमैन हैं मोहम्मद अनवर साहब, और पाकिस्तान में लिबरल फोरम के जितने भी चैप्टर्स हैं पूरे पाकिस्तान में जो फैले हुए हैं उनको हेड करते हैं। सिविल सोसाइटी की तरफ से क्या रवैया होना चाहिए उन बच्चों के साथ जिनको आपने घरों में मुलाजम रखा हुआ है, उसके ऊपर उनसे बातचीत करेंगे। सर, सबसे पहले आपसे शुरू करते हैं। तैयबा केस में अभी जो लास्ट हमने कल, आप भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे, मैं भी थी, तो बच्ची को गायब कर दिया गया है, बच्ची को प्रोड्यूस नहीं किया गया कोर्ट के सामने। कानूनी लिहाज से इसको अब आप किस तरह देखते हैं और इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं? देखें, ये जो चीज़ हुई, बच्ची को गायब किया गया, इसमें मैं समझता हूँ कि पुलिस का मुकम्मल रोल मौजूद है। ठीक है। होता यह है कि लॉर्ड जुडिशरी के उस स्टेज के ऊपर और पुलिस, लोकल पुलिस जो होती है, ये नॉर्मली कोशिश ये करती है कि लॉर्ड जुडिशरी को खुश रखा जाए, इसलिए कि उन्होंने बाज़ औक़ात उनसे कुछ नाजायज़ फैसले भी करवाने होते हैं, नाजायज़ ऑर्डर्स, रिमांड्स वगैरह के करवाने होते हैं। मुझे हबीबुल वहाबुल खैरी मरहूम के केस याद है जो मैंने कंडक्ट किया, और वहाँ किस तरीके से प्रेशर डाले गए, और एक जज साहब के ख़िलाफ़ जब जज के बारे मैंने एक एफिडेविट दिया, बाद में वो जज साहब डिसमिस हो गए, और कहाँ तक उन्होंने अपनी वो पावर एक्सरसाइज की है, कहाँ तक कुछ लोगों को मेरे घर पे भेजा, और उन्होंने कहा कि, और ये अल्फाज थे कि अगर आज आप ये एफिडेविट साइन कर देंगे और जज साहब अगर डिसमिस ना हुए तो सारी ज़िंदगी जो फैसला आप कहेंगे वो क्या करेंगे। ये कहा गया उस वक्त मुझे कि अगर आप हबीब वहाबुल खैरी मरहूम जो भी फौत हो गया रिसेंटली, उनके केस में, क्योंकि वहाँ एक हमारे हायर जुडिशरी की एक मेन शख्सियत उनके अगेंस्ट काम कर रही थी और कोई वकील आगे नहीं आता था, तो जब मैंने उसको प्रोसीड किया खासा प्रेशर आया, और आखिर में जिस वक्त मैंने तमाम प्रोसीडिंग कर दी, एफिडेविट, उसमें जस्टिस नाज़िम हुसैन सिद्दीकी साहब ने उसको प्रोसीड किया, सो मोटो एक्शन लिया, और अल्टीमेटली जज साहब डिसमिस हुए। तो उस वक्त मुझे कहा गया कि आप काइंडली अपना एफिडेविट चेंज कर दें। अगर इस दफ़ा उन जज साहब को फेवर देने में कामयाब हो गए तो आप समझिएगा पूरी इस्लामाबाद की जुडिशरी आइंदा के लिए पुलिस वालों के इशारों पर होगी। बिल्कुल ठीक है, प्रोग्राम में शामिल करेंगे अदीला खान को। अदीला, ये क्या आपकी नज़र में पहला केस था जो रिपोर्ट हुआ, या फिर वो मीडिया की वजह से, चूँकि मीडिया ने ये स्टोरी ब्रेक की थी, तो आपको लगता है किस तरह के और भी केसेस हैं इस सोसाइटी में, क्योंकि आप मुख्तलिफ NGOs के साथ एज कंसल्टेंट काम भी करती हैं, तो ये चाइल्ड लेबर के और भी केसेस आपके सामने आते हैं या फिर चाइल्ड अब्यूज़ के? अरूज, ये बच्ची तो बहुत लकी हैं कि जिनका केस रिपोर्ट हो गया। मैं अगर ज़्यादा नहीं तो ये मैं कुछ एतमाद के साथ कह सकती हूँ कि मोर देन 90% अंडर रिपोर्टिंग है इन इश्यूज। बिल्कुल, बिकॉज लॉ इज देयर बट इम्प्लीमेंटेशन कहाँ है उसका। बिल्कुल। फिर हम ये वायलेशन सिर्फ लॉ का नहीं है, हमारे रिलीजियस नॉर्म का है, हमारी मॉरल वैल्यूज का है।
مورل ویلیوز کا دیکھ لینا کہ ایک جج کے گھر سے اس بچی کو برآمد کیا گیا ہے اور کس کنڈیشن میں کیا گیا, آپ یہ بھی دیکھیں. وائلنس کا آپ کوئی لمٹ دیکھیں, کوئی لمٹ ہی نہیں رہی اس میں. معصوم بچی, اور ایسی بہت سی بچیاں جن پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب یہ لا بنا ہے, کیا اس بچی کی اتنی پاور تھی کہ یہ جاتی اور جا کے رپورٹ کرتی؟ لکیلی کسی نے اس کے بہاف پہ رپورٹ کر دیا, وہ نیبر تھے, وہ جو بھی تھے. بٹ بات یہ ہے کہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی یہاں بنتی ہے. ہم کہ جوڈیشری لوور لیول پہ جو ہے وہ کرپٹ ہے, پولیس جیسے سر نے کہا پولیس بہت کرپٹ ہے, وہ کر رہی ہے, ایویڈنس کو چھپا رہی ہے سب. تو پھر لا بنانے سے پہلے انسٹیٹیوشنز کو سیدھا کر لیں کہ اس لا کو کہیں یوٹیلائز تو کیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. محمد انور صاحب, چیئرمین لبرل فورم پاکستان کے چیئرمین ہیں آپ, ماشاءاللہ آپ کا جو فورم ہے پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں. تو ابھی عدیلہ نے یہ بات کی کہ جو ادارے ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جب تک کہ اداروں کو ہم ٹھیک نہیں کریں گے, اس طرح کے کیسز, اس طرح کے وکٹم آتے رہیں گے. ابھی جو سب سے زیادہ انفارچونیٹ بات ہے اس کیس میں, وہ ایک بچی ہے, اور یہ پاکستان میں شاید کوئی پہلا کیس نہیں ہے. لاہور میں اس طرح کی چھوٹی چھوٹی بچیاں جو گھریلو ملازمائیں تھیں, ان کے اوپر تشدد کیا گیا, جلایا گیا ان کو. تو آپ کو لگتا ہے کہ سوسائٹی میں رہتے ہوئے ہمارے اپنے بھی کچھ اصول ہونے چاہیے, ہمارے اوپر بھی قانون کا اطلاق ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک فیملی کو اس چیز کی اجازت ہونی چاہیے کہ وہ ایک بچے کو ملازمت پہ رکھے؟ چیزیں ہیں کہ ایک ہمارے رویے ہیں, ہم جو بات کر رہے ہوتے ہیں ہمارے رویے چینج ہو جائے نا جی. ہم دوسرے کے بچوں کو تو کہتے ہیں کہ وہ ہمارے غلام ہیں. بالکل. گاؤں سے ہم کاکے کو بلا لیتے ہیں یا باقی کو بلا لیتے ہیں کہ یہاں ہم پڑھائیں گے اس کو 5 6 7 سال کا, کیونکہ وہ کہیں بھاگنے والا نہیں ہوگا, نہ اس کو آگے پیچھے کا پتہ ہوگا, وہ کنٹینیوسلی ہمارے پاس رہے گا. اور وہ اس کو ٹوٹلی وہ ہمارے اوپر ہے. ہم ان کے پیرنٹس کو بھی کہیں گے وہ ہم اس کو پڑھاتے ہیں ساتھ. حالانکہ یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی گھر میں نوکر رکھا ہو اس کو پڑھاتا ہے. لڑکیوں کا جس طرح ابھی طیبہ کا کیس ہے, طیبہ کا تو ایک لکیلی ایک پتہ چل گیا نا, اس طرح کی کئی طیبہ ہیں. میں نے خود پارلیمنٹریز میں نے دیکھی ہیں جو میرے پاس اگر آفس میں میٹنگ میں آ رہی تو چھوٹی سی بچی اس کے بچے کو کھلانے کے لیے وہ باہر بیٹھی گاڑی میں بیٹھی ہوتی ہے. جب ہمارے پارلیمنٹریز یا ہمارے اس طریقے سے اس شکل میں تو ایک جوڈیشری ہے ہماری, ایک بڑی ہائی رینکنگ ہے, جن کو ایک رسپیکٹ کرنی چاہیے کہ ہمارے ملک کے لا ہیں. لا چلو چھوڑ دو, لا نہیں بھی ہوگا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی جنگل کا قانون ہے, یہ انہیومنٹی ہے, یا پھر یہ لوگ مستثنا ہیں اس قانون سے. پارلیمنٹیرین ہو گئے, بچے بھی ہیں, آپ کے اپنے بچے بھی ہیں, آپ ان کو دیکھ لو گے یار میں اپنے بچے کو یہ پریویلیج دے رہا ہوں, دوسروں کو بچوں کو وہ بچہ کس جگہ پہ ٹھہرے گا؟ اگر اس کو آپ اپنے بچوں کے ساتھ تھوڑا سا اس کو کمپیریزن آپ کر لیتے ہیں, اسی سے کافی چیزیں چینج ہو سکتی ہیں. دوسری بات جہاں تک گورنمنٹ کی انسٹیٹیوشن کا ہے, گورنمنٹ کا وہی بات ہے کہ ادارے تو بنے ہوئے, قانون بھی بنے ہوئے, لیکن ان کی امپلیمنٹیشن کہیں بھی نہیں ہے. کبھی بھی کیا چیک کیا ہے کہ آپ اسلام آباد میں یا باقی شہروں میں بھی آپ بڑا ایزی ہے, آپ جا کے گھروں میں بیل مار دیں, ہاں جی وہ چھوٹی بچی یا بچہ نکلے گا, کاکا نکلے گا یا کاکی نکلے گی, ہاں جی کیا صورتحال ہے, وہاں سے پتہ کیا جا سکتا ہے آپ کہاں سے آئی ہیں, کیا کیا ہے. اور اس کیس میں جو خاص طور پہ اور اس کیس میں تو صورتحال یہ ہے کہ اور پھر ہم اس کو لیگلائز ہم کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جی بیچارہ جی اس کو ماں باپ غریب ہیں, ہم ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, ان کے گھر میں روٹی نہیں ہے. بھائی روٹی ایسا نہیں ہے, اب ان کو اتنی فیسلٹیٹ کر دیں, پھر آپ ان کو اتنا دے دیں, ان کو دے دیں کہ وہ گھر بیٹھے اپنے وہ کر لیں مینج. صرف ان کو اپنے ایک لیگلائز جو ہم ان کے اوپر ظلم کر رہے تھے اس رویے ہمارے ایکچولی جو ہے وہ رویے چینج کرنے کی ضرورت ہے. سر بڑی اچھی بات انہوں نے کی کہ ایز فیملی ہماری اپنی بھی رسپانسبلٹی ہونی چاہیے, نہ کہ یہ کہ ہم اگر پارلیمنٹیرین ہیں یا پھر جوڈیشری میں کسی چھوٹے بڑے یا اعلیٰ عہدے کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں تو ہم قانون سے مستثنا ہو گئے, ہمارے اوپر قانون کا اطلاق نہیں ہوتا. تو قانون کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے پاکستان کے قانون میں بچوں کے کیا حقوق ہیں؟ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر اس میں لا موجود ہیں, لیکن ان کو امپلیمنٹ کروانا ممکن نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر پاکستانی گورنمنٹ نے ایسے حالات پیدا کیے ہوں کہ جس کے اندر ان لوگوں کو جو غریب فیملیاں ہیں ان کے لیے آپ نے کچھ چیزیں رکھی ہوں تو بات ہے. میں کئی ایسی فیملیز کو جانتا ہوں کہ جس کے 6 سال کے بچے کام کرتے ہیں اور ان کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے. اگر اس گھر کا وہ 6 سال کا بچہ کام کرنے نہیں جائے گا تو وہ پوری فیملی کسی غلط راستے پہ چلی جائے گی. اور وہ ایف آئی اے کے آفیسر کی تصویر لا کے دی کہ وہ منرل واٹر کی بوٹل اس مین ملزم کو پیش کر رہا ہے جس کے وارنٹ آف ارسٹ نکلے ہوئے, اور ابھی تک آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ وہ ملزم نہیں اریسٹ ہوا. تو جب امپلیمنٹیشن آف لا جس ملک میں نہیں ہے, قانون تو پاکستان میں اتنے ہیں کہ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں ڈھیروں کے ڈھیر لگ جائیں گے. قانون تو سارے بنے ہوئے, لیکن کیا وہ بک شیلف میں کتابوں میں رکھنے کے لیے بنائے گئے تھے جب ہم ان کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں کر رہے؟ دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے جہاں تک تعلق ہے ان چیزوں کا امپلیمنٹیشن آف لا کا, سب سے پہلے آپ جوڈیشری کو دیکھ لیں. آپ دور کیوں جاتے ہیں, آپ اپنے اسلام آباد میں دیکھ لیں, آپ لاہور میں دیکھ لیں,
ہائی کورٹ کے ججز کے اپوائنٹمنٹ کس طرح ہو رہے ہیں. آپ ذرا آنکھیں کھول کے دیکھیں کہ جونیئر ترین لڑکے، جونیئر ترین جنہوں نے کہ شاید ایک سیریس پیٹیشن بھی ہائی کورٹس میں نہ کی ہو، آپ ان کو ہائی کورٹ کا جج بنا دیتے ہیں. بالکل. کیا ان میں بہت زیادہ قابلیت ہے؟ بات اتنی ہے، کسی کا کوئی ریلیٹیو کسی نہ کسی جگہ بیٹھا ہوتا ہے، وہ اس کو لگاتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پراسیکیوشن ہے، جتنے لائرز جو پراسیکیوشن میں آتے ہیں وہ سارے کے سارے کہیں نہ کہیں سے زگ زیگ جیک لگا کے آتے ہیں. ایون اب آپ ایک فارمیلٹی پوری کر لیتے ہیں، اخبار کے اندر ایک دے دیتے ہیں اشتہار، اور اگلے دن معلوم چلتا ہے کہ آپ فل کر لیا آپ نے. تو سب سے پہلے جوڈیشری کو یہ چاہیے کہ سب سے پہلا کام میں سمجھتا ہوں کہ ساتھ صاحب کو بھی چاہیے سب سے پہلے آئیں کہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل کیسے بنتے ہیں. ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اسسٹنٹ آپ دیکھیں تنخواہیں 5-5 لاکھ 6-6 لاکھ ہو گئی ہوئی ہیں. اور اب تو یہاں تک حد ہو چکی ہوئی ہے کہ کوئی آدمی اس بات کو بلیو کرے گا کہ ہائی کورٹ کے جج کی پینشن، میں کسی آدمی کو بتاتا ہوں تو اکثر لوگ کنفیوز رہتے ہیں، نہیں آپ پینشن کم از کم 22,000 پر ڈے ہے. عدیل آپ کی طرف آؤں گے. انہوں نے کہا کہ اب اگر ایک فیملی ہے، اس کے 4 یا 6 بچے ہیں اور ان کا کوئی سورس آف انکم اس طرح کا اسٹرانگ نہیں ہے، تو الٹیمیٹلی ایک 6 سال کے بچے کو کوڑے کے ڈھیر کے اوپر جانا ہی پڑے گا. تو ہماری سوسائٹی میں کیا یا پھر ہمارے اداروں میں کیا اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ ان غریب بچوں کا بوجھ برداشت کریں، یا پھر وہ ادارے جو ان کو سپورٹ کرنے کے لیے بنائے گئے، جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے. تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہ ایک فیملی کو تو چلیں 3-4 ہزار روپیہ دیتا ہے. کیا وہ پر پرسن کوئی ایسا کرائٹیریا نہیں فکس کر سکتے کہ جو چھوٹے بچے ہیں ان کی ہیلتھ اور تعلیم کے اوپر کام کیا جائے؟ اور دوسری یہ بات، پاپولیشن کو کیوں کنٹرول نہیں کیا جاتا؟ جب آپ کھلا نہیں سکتے تو پیدا کیوں کر رہے ہیں؟ اس کے اوپر سول سوسائٹی کا کیا رول ہے؟ فیملی پلاننگ کے حوالے سے جو پاپولیشن گروتھ کا ہم ایک ہی سولوشن ہمیں نظر آتا ہے کہ ہم فیملی پلاننگ میتھڈز کی بات کریں. اگین وائلنس اور پیٹریارکی سسٹم ہمارا سامنے آ جاتا ہے کہ مرد کے ہاتھ میں ڈیسیجن اور وہ سب کچھ ہے تو وہ کیسے آگے تک جائے گا. دوسری بات جو آپ نے کی کہ سوشو اکنامک سٹیٹس جو ہے لوگوں کو دیکھ کے کون وہ کرائٹیریا سیٹ کرتا ہے کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ اسے ملے گا یا پی پی ایف اسے کچھ دے گا. یہ کرائٹیریا آپ اگر ایک رورل ایریا میں چلی جائیں تو وہ جو لسٹ بنتی ہے بے نظیر انکم سپورٹ کی وہ ہائیلی پولیٹیسائزڈ ہوتی ہے کہ آپ نے تو اس دفعہ ہمیں ووٹ نہیں دیا تھا، ہمیں کہیں سے پتہ چلا اس لیے آپ تو اس لسٹ سے خارج ہیں. اچھا، وہ تو ان لوگوں کو مل رہے ہوتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم، ان لوگوں کو مل رہے ہوتے ہیں جو آپ کی پارٹی کے ووٹر ہوتے ہیں. اور ادھر تو کوئی کرائٹیریا از دیئر، ہر طرف ہر چیز کو اس طرح پولیٹیسائز کیا ہے کہ ہم نکل ہی نہیں سکتے ہیں اس سے باہر. میرٹ پہ کیا ہے، کرپشن کیا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کہاں پہ ہے، وہ نہیں ہے. ہم نے انکم سپورٹ پروگرام بنا دیا، ہم نے پاکستان پاورٹی ایلیویشن بنا دیا، سب کچھ ہم نے بنا دیا. ہمارے پاس سسٹم موجود ہے. وہ کہیں گے ہمارے پاس فارم بھرا ہوا ہے، ہمارے پاس ایویڈنس بھی ہے. اور ایویڈنس چھپانے میں تو جیسے ہم بات کر رہے تھے بریک میں کہ ایویڈنس چھپانے میں تو ہم ماہر ہیں. تو کون کسی کو جا کے پوچھے گا کہ یہ لسٹ آپ نے کس کرائٹیریا کے اوپر بنائی؟ بالکل ٹھیک ہے. پھر جو ہمارا پاپولیشن کی آپ بات کر رہی ہیں، کسے پتا ہے کتنے بچے ہیں جو بھوکے سوتے ہیں، میل نیوٹریشن ہے، کسے پتا ہے کتنے بچے رگ پکر ہیں، کتنے بچے جو ہیں ڈومیسٹک لیبر پہ ہیں. بالکل. اس کے لیے بھی آپ کے پاس پہلی بات تو یہ ایویڈنس کہاں ہے. تو بڑی اچھی بات کی عدیلہ نے کہ جب بھی کبھی پاپولیشن کنٹرول کرنے کی بات آتی ہے تو وہ الٹیمیٹلی جو مین ہیں یا آدمی ہیں یہ ان کی چوائس ہے کہ کتنے بچے ہونے چاہیے. عورت اس میں کچھ نہیں کر سکتی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان میں پاپولیشن کی روک تھام کے لیے یا کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ایسا میکنزم ابھی تک کسی بھی گورنمنٹ نے، اتنی ساری گورنمنٹس آتی جاتی ہیں یا آئی گئی ہیں، کوئی ایسا بنا، کوئی ایسا میتھڈ کہ جس کو دوبارہ سے ہم آرگنائز کریں اور امپلیمنٹ اس کے اوپر کریں؟ ایکچولی اس موضوع پہ جب ہم بات کرتے ہیں تو ہماری یہاں مذہبی طور پہ بھی ایک الگ جو ہے ایک بحث چلا دی جاتی ہے کہ نہیں جی آپ اس میں ریسٹرکشن نہیں لگا سکتے. حالانکہ مذہب میں بھی ہے کہ آپ اپنی چادر اتنی پھیلائیں جتنی آپ چادر پاؤں اتنے پھیلائیں جتنی آپ کی چادر ہے. مذہب میں یہ کبھی بھی نہیں. 2 سال تک آپ نے بچے کو دودھ پلانا ہے، اس کے بعد آگے بچہ ہو. لیکن ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ 1.5 سال بعد ایک اور بچہ آ رہا ہوتا ہے اور اس کے لیے مذہبی طور پہ سہارا لیا جاتا ہے. اور پھر ہم بینگ اے مسلم ہمارا یہ نعرہ ہوتا ہے. ہمارے مذہبی لیڈر جو ہے سو کالڈ مذہبی لیڈر جو بنے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی جناب ہم نے تو پوری دنیا پہ حکمرانی کرنی ہے. اور کبھی چائنا کے مثالیں دے رہے ہوتے ہیں کہ چائنا کی مین پاور بہت زیادہ ہے، دیکھیں ہماری بھی مین پاور ہوگی تو وہ ہوگا. اب اس کا جو بچے اس کی جب پاپولیشن آپ کی انکنٹرول پاپولیشن ہے اس پہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ پیر بدھائی اڈے میں یا کہیں کس بسوں کو اڈے میں چلے جائیں، لڑکے جو خاص طور پہ وہ چھوٹے چھوٹے بچے وہاں کبھی مالش کر رہے ہیں، کبھی ڈرائیور کنڈکٹرز کے ساتھ ان کے ساتھ انوالو ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر باقی جو پاپولیشن ہے وہ جو اور بچے قابو نہیں آتے ان کو پھر وہ اسکولوں میں بھیج دیتے ہیں.
लड़कियों को लड़कों को मजहबी स्कूलों में भेज देते हैं, आप वहां भी उनको चैने डाल के, इवन कि वो वहां भी गुलाम होते हैं। मौलवी साहब जो उनको शाम को देते हैं कि चलो जी ये फलाने के घरों से ये आप खाना मांग के लाएं, मुझे भी खिलाएं और मेरे घर वालों को भी, आप खुद भी खाएं। एक बच्ची ये 5,000 ले रही थी ना, तैयबा बच्ची जो थी, 2 साल से 5,000 सैलरी थी इसकी पर मंथ। क्या ये बच्ची फ्री स्कूल में जाएगी तो वो 5,000 उसके घर जाएगा? बिल्कुल। अभी वो उसका घर क्या था या उसके पेरेंट्स कौन थे वो एक अलग डिबेट है। बिल्कुल। बट इस तरह के बहुत से बच्चे हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं अपनी फैमिली को। बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं। वो कहाँ जाएगा? उसका वो वाला जो गैप है उसको कौन फिल करेगा? किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? रियासत की रिस्पॉन्सिबिलिटी। बिल्कुल, रियासत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है सर। ये जो बच्चे काम करते हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट करते हैं और फिर वो तालीम से भी महरूम रह जाते हैं, सेहत उनकी जो है वो ख़राब हो जाती है, और तैयबा की तरह बहुत सारे लोग जो हैं वो इस तरह उनको वायलेंस उनके ऊपर किया जाता है, तशद्दुद किया जाता है, अब्यूज़ किया जाता है, तो बच्चे मेंटल ट्रॉमा में चले जाते हैं। तो पाकिस्तान की अदालतों में आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे जो हैं छोटे मोटे जराइम में ट्रायल पे आ रहे होते हैं। तो इस तरह के बच्चों के जो साइकोलॉजिकल एक ट्रेनिंग है या एक उनकी साइकोथेरेपी के लिए, क्या पाकिस्तान के कानून में ऐसी कोई चीज़ है कि इन बच्चों को जो इन केसेस में आते हैं जैसे तैयबा है उसके इलाज के लिए कोई सहूलत? देखें, बात यह है कि लास्ट टाइम एक लिस्ट आई थी जो फ्री ट्रीटमेंट फॉरेन कंट्रीज़ में, तो वो बड़े शर्म का मकाम था कि उसमें पाकिस्तान के सब बड़े बड़ों के नाम लिखे हुए थे कुछ अर्सा पहले। जहाँ तक ताल्लुक़ रहेगा, देखें बेसिक चीज़ आप ये नोट करें कि जो इंतहाई ख़तरनाक है, रावलपिंडी इस्लामाबाद में कोई ऐसा, कराची में तो रिमांड होम वगैरह बच्चों थे, लेकिन यहाँ पर यहाँ जो टीन एज बच्चे जाते हैं जेलों में, उनका कोई सेपरेट जेल नहीं है। बिल्कुल। उनको उसी कोर्ट उसी जगह पर आप लेके जाते हैं, और इवन औरतों की कोई सेपरेट जेल नहीं है। और जो कुछ होता है आप यकीन करें कि वो बहुत शर्मंगेज़ बातें हैं, वो बताना मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए और ज़्यादा बदनामी का बायस बने कि जो होता है। जी। जो बातें पब्लिक में आती हैं और सीना गज़ेट के तौर पर सामने आती हैं, बच्चे छोटे छोटे चले जाते हैं। और मैं आपको बताऊं, एक बहुत अफसोस की बात यह है कि रिसेंटली एक लाहौर हाई कोर्ट में एक केस उन्होंने डिसाइड किया जिसमें 8वीं क्लास का बच्चा था और वो सिंपल ट्रक पे बैठ के सफ़र कर रहा था, और टेक्निकल बुनियाद के ऊपर जज साहब ने उसको रिजेक्ट कर दिया। मैंने वो मामला जब सुप्रीम कोर्ट में उठाया तो मैंने ये प्ली ली कि जनाब अगर ये पिटीशन विड्रॉ भी कर दी जाए तो वहाँ बैठे जज की क्या ये जिम्मेदारी नहीं है कि वो ये देखे कि एक 8 साल के बच्चे की बेल रिजेक्ट करके उसको जराइम पेशा अफराद के साथ रखा गया। बिल्कुल। बदकिस्मती वहीं पर शुरू होती है कि जहाँ ये 22-22 हज़ार पर डे की जब से पेंशनें शुरू हुई हैं, बिल्कुल, तमाम इन्फ्लुएंशियल लोग अपने बच्चों को दिस वे डैट वे जुडिशरी में ला रहे हैं। उनमें से बेशतर वो लोग हैं, मैं फुल कॉन्फिडेंस से और कहूँगा और बगैर किसी झिझक के कहूँगा कि उनमें से बेशतर लोग वो हैं जिसमें शायद इंसानियत नाम की बात ही नहीं। आप मुझे बताएं, जो जज 8वीं क्लास के बच्चे की बेल रिजेक्ट कर दे, ये जानते हुए कि एक 8वीं क्लास के बच्चे के साथ जेल में क्या हो सकता है और क्या हो रहा होगा, मैं समझता हूँ कि क्या ये लोग अदालतों में बैठने के काबिल हैं। लेकिन तो उसी तरह चलें, अभी ये जो जज हैं ज़फ़र और उनकी जो बेगम है माहीन ज़फ़र, क्या ये दूध के धुले हैं? क्या ये कानून से मुस्तस्ना है कि इनको अब अगर वो आए हैं सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए हैं तो बड़ी चादर में लपेट के, ठीक है, अच्छी बात है, पर्दे में आए हैं, लेकिन उन्होंने घर में जो किया, क्या उन्होंने कानून नहीं तोड़ा? ये मुस्तस्ना हो जाएंगे, आप देखते रहिएगा, ये बच्ची नहीं मिलेगी। और अगर बाकी किसी एजेंसी इन्वॉल्व हुई और बच्ची सामने भी आ गई तो उसकी बाकी फैमिलीज को ऐसी थ्रेट्स की जाएंगी, ऐसे हालात में डाल दिया जाएगा कि अल्टीमेटली वो शायद इनके पाँव में गिर के वो माफी मांगे कि जी मैं मुझसे गलती हो गई। तो पाकिस्तान का कानून इतना अंधा है? बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। आप ये जो लड़कियां बाहर पाकिस्तान से जो इनको बाहर दुबई भेजा जा रहा है, आप ये देखें, कल मैं एक देख रहा था, एक क्लिप देख रहा था, जो सऊदी अरब के अंदर छोटे छोटे बच्चे अदालतों वहां पर जेल के अंदर हैं, छोटे छोटे बच्चे और औरतें हैं। तो बात यह है, पाकिस्तान की एयरपोर्ट से वो निकल गए। सवाल ये पैदा होता है क्या पाकिस्तान में कोई ऐसा इदारा नहीं है जो देखे कि इतनी आसानी से हीरोइन लेके ये जहाज में चले गए और सऊदी अरब में? और दूसरी बात ये पैदा होती है, क्या पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है कि ये उन बच्चों को जो छोटे बच्चे मिडिल ईस्ट की जेलों के अंदर बैठे हैं, वो औरतें हैं, उनसे मुतालिक जिम्मेदारी पूरी करें? बिल्कुल। अनफॉर्चुनेटली हम में से बेशतर लोग वो हैं जो गाँव से आते हैं, गंदला पानी पीते हैं, जब इस्लामाबाद में आके उनकी पोस्टिंग होती है तो वो जब किसी जगह तस्वीर भी खिंचवाते हैं तो मिनरल वाटर की बोतल साथ रखते हैं। कॉम्प्लेक्सेस में हम सारे के सारे, जब तक ये कॉम्प्लेक्स किस्म के लोग इन सीटों के ऊपर बैठे हुए हैं, कुछ पाकिस्तान कानून की अमलदारी को, मतलब इम्प्लीमेंटेशन को किस तरह यकीनी बनाया जा सकता है? देखें, सबसे पहला काम जुडिशरी का, सुप्रीम कोर्ट के माशाल्लाह जो अभी साकिब निसार साहब आए हैं, वेरी कॉम्पिटेंट जज, और
कॉम्पिटेंट होना काफी नहीं होता, कर्जियस भी होना। बिल्कुल, कर्जियस भी होना और एक्टिव होना भी बहुत एक जरूरी आदमी है। बहुत कॉम्पिटेंट है, बड़े लॉ आते हैं, लेकिन कर्जियस नहीं है, कोई फायदा नहीं है उसको कॉम्पिटेंसी का। इससे बेहतर है कि वो थोड़ा सा डल हो लेकिन कर्जियस हो। ये जो जगह है जहां पर बैठे हुए इनकी सिक्योर सीटें हैं, ये कुछ नहीं, इनको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी नहीं हटा सकता। मसलन नैब का जो प्रोसिक्यूटर जनरल है उसको भी पाकिस्तान का प्रेसिडेंट भी नहीं हटा सकता। लेकिन होता यह है कि अनफॉर्चुनेटली हम सब भाग रहे होते हैं अपनी सीट को सिक्योर करने के लिए और अपनी जिम्मेदारियों से, अपनी जिम्मेदारियों से। तो फिर तो जब जुडिशरी अदीला कानून से मुस्तस्ना हो गई, उसके ऊपर पाकिस्तान के कानून की कोई शिक का कोई इतलाक नहीं होता, दूध के धुले हुए हैं, वो गुनाह भी नहीं करते, सारे के सारे फरिश्ते हैं। तो फिर इस तरह के तैयबा जो कि हमें हर घर में मिलेगी, कभी लाहौर से कि ये केस सामने आ रहा है, कभी मुल्तान से ये केस सामने आ रहा है, इस दफ़ा ये इस्लामाबाद से आ गया, और कराची में अगर जाके आप देखें तो वहाँ पे भी हालात ऐसे हैं। आप दूर न जाए, सेंट टॉरस में देखें, वही छोटी बच्चियाँ जो हैं वो बच्चों को खिलाने के लिए जो फैमिलीज ने रखी होती हैं, उन सब की यही कहानी है। तो क्या हमारा जो मुआशरा है वो पाकिस्तान में रह के अपने बच्चों के साथ ये नाइंसाफियां होते हुए देखता रहेगा? पहला क्वेश्चन तो मेरा उस कपल से है, माहीन जफर से, और उनसे, उनके बच्चे नहीं हैं। आप किसी बच्चे पे जुल्म होता देखें ना या सुन लें तो आपका अपना बच्चा जो है आप पूरी सामने आने नहीं लगता सकते, है, बिल्कुल सो नहीं हाँ, सकते। एक तो ये लोग कोई जहनी बीमार लोग क्यों ऐसे इंस्टीट्यूशंस के अंदर है। फिर ये किस किस्म का हमारे मुल्क का रवाज है कि जो इंसान जिस इदारे में बैठा है उस इदारे का कानून उसी पे लागू नहीं होता। बिल्कुल ठीक है, उसको तो बचने का। और मैं ये बिल्कुल उन्होंने ठीक कहा, ये बंदा जो है ये बच भी जाएगा, ये बच्ची गायब भी रहेगी और इसको कुछ नहीं होने वाला। मुझे तो उस बच्ची की जान की फिक्र है कि मारना दिया जाए उस बच्ची को। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के केस में अक्सर औकात ये होता है कि अगर कोई भाई रेजिस्टेंस दे, कोई बहन रेजिस्टेंस दे, या तो उसको किसी केस में इन्वॉल्व कर दिया जाता है। ये जो इन्होंने एफआईआर पुलिस ने बना के रखी होती है ना, जिसमें होता है कि चंद नामालूम अफराद, बिल्कुल, वो क्या करते हैं कि उनसे कांटेक्ट होते हैं ऐसे क्रिमिनल से, अगर वो बात डिसोबे करें, वो एक एफआईआर निकालते हैं, उसमें जो नामालूम की जगह को फिल करते हैं और एक तत्मिया बयान लिखते हैं, सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट लिखते हैं और कहते हैं कि ये फैमिली थी, 6 आदमी थे या 5 आदमी थे, ये पूरी फैमिली को अंदर कर देते हैं। दूसरी बात यह है कि मर्डर कर देते हैं। पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि अभी किसी को मर्डर करके आप फेंक दें। अनफॉर्चुनेटली अगर कोई शख्स रिपोर्ट लिखवाने नहीं आएगा, और मैं तो पंजाब का एक कल्चर आपको बताऊं, जो मैंने पंजाब में बहुत संगीन कल्चर देखा, कि अगर आपने किसी लड़की का मर्डर करना है, आप उसको जरा से मॉडर्न कपड़े पहना के मर्डर करके फेंक दें, पुलिस ऑफिसर आएगा, वो आके एक लफ्ज बोलेगा खास जो मैं यहाँ बयान नहीं कर सकता, अब बोलेगा यार लिख दे विच, और अगले दिन वो फाइल बंद होगी। बिल्कुल, ये उसमें ऑनर किलिंग में तो वैसे भी आपको पता है वो इन्वेस्टिगेशन ही नहीं करते, वो एक नाम देते हैं फाइल के ऊपर, उसके बाद फाइल क्लोज। अनफॉर्चुनेट पुलिस डिपार्टमेंट में, जुडिशरी डिपार्टमेंट, जुडिशल हमारे जुडिशल ऑफिसर, ये वो जगह है जहाँ पर बड़े पॉलिश्ड और अच्छे लोग आने चाहिए थे। बिल्कुल, अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ है कि यहाँ पर ये पूरा सिस्टम पॉलिटिसाइज हो गया है और ऐसे लोग आ गए। अभी देखे ना वो जो आउट ऑफ टर्न वाला जो मामला चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कहाँ से कोई शख्स आया, इधर से हवलदार बना, उधर से इंस्पेक्टर बना, उधर से एसपी बना, और मालूम चला कि उसके पीछे क्या। मैं जो केस डील कर रहा था ह्यूमन ट्रैफिकिंग का, जो दुबई लड़कियां भेजी गई थी, आप अंदाजा करें कि मैं जिस वक्त अभी तक कितनी बच्चियां उन्होंने देखें, बहुत ज्यादा। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल पहले पूरी कर लूं कि जिस वक्त मैं फैसलाबाद में जाता था, मुझे हैरानगी हुई कि मैं सुबह सुबह प्रोसीड करने के लिए जितनी दफा गया, जैसे ही मैं कोर्ट में एंट्री लेता था, मुझे लेफ्ट हैंड के ऊपर एक गाड़ी एमएनए की प्लेट के साथ खड़ी हुई नजर आती थी और उसमें 4-5 ऐसे लोग बैठे होते थे। यानी कि वो एमएनए जो सुबह उठ के आवाम के लिए तो नहीं निकल सकता, लेकिन ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मुलजिमों को प्रोटेक्शन देने के लिए उसकी गाड़ी सुबह 8 बजे वहां कोर्ट के बाहर, वो खुद आए ना आए, लेकिन वो उसकी गाड़ी में उसके लोग जरूर मौजूद होते होंगे। सर, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो आप हमें बताइएगा कि अब तक ऐसी कितनी लड़कियां पाकिस्तान से दुबई पहुंचाई गई हैं और कितनों को आप लोग वापस लाने में कामयाब हुए, और कितनी बदनसीब ऐसी थी कि जो अभी तक वहाँ पे हैं। यहाँ पे वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। इंसानी हुकूक आगही मुहिम रोज़ के साथ के नाम से हमारा ये प्रोग्राम आप देख रहे हैं और मेरा नाम उरूज रज़ा है। हमारे साथ रावलपिंडी नैब के साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब और सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के जुल्फ़िकार अली भुट्टा साहब। ब्रेक पे जाने से पहले हम उनसे बात कर रहे थे कि अभी तक पाकिस्तान से दुबई कितनी लड़कियों को स्मगल किया गया, और ये चूंकि वही केस डील कर रहे हैं और इसके साथ साथ तैयबा का केस भी देख रहे हैं, तो ये दोनों केसेस के ऊपर हम बात कर रहे हैं। तो सर, अभी तक आपने कितनी लड़कियों को देखा, क्या नंबर टोटल क्या है? लेकिन ऐसा है कि वो जो डिटेल अगर मालूम चलाई जाए वो तो सामने नहीं आ सकती, लेकिन कुछ क्लिप्स वगैरह मेरे सामने आए जो लोग अक्सर करते हैं, उसमें मैंने ये हालत देखी कि लड़कियां एक कमरे में बंद हैं और हाथ जोड़ जोड़ के वो माफ़ी मांग के कह रही हैं कि अगर कोई आदमी ये देख ले तो काइंडली लाहौर में हमारे उनको पेरेंट्स को या किसको बता दे कि हम दुबई के अंदर हैं और ये शख्स हम लेके आया है। देखें, ये मिडिल ईस्ट गवर्नमेंट के अंदर, मिडिल ईस्ट की जो गवर्नमेंट हैं उनको भी चाहिए कि थोड़ी सी वो भी आंखें खोलें बिल्कुल, और ऐसी चीज़ों पे चेक रखें। क्या ये मुमकिन है कि वो छोटी मोटी चीज़ें तो फ़ौरन चेक कर लेते हैं कि जी बगावत की बात की है तो आप आज जरा बगावत की किसी जाकर बात करें, वो उसी तो क्या उनको ये नज़र नहीं आ रहा कि जो कुछ ये हो रहा है पाकिस्तान के एयरपोर्टों से लड़कियां जा रही हैं और जिस तरीके से वो कमरों में कन्फाइन करके रखी जाती हैं और ये चीज़ें की जाती हैं। और सबसे बड़ी बात, एक और बहुत अफसोसनाक बात आपको बताता हूँ, इन्हीं बच्चियों से मुतालिक मैंने जिनका जिक्र किया, मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की थी। इन मुलजमों के लिए एक एक घंटा बहुत होता है। वो पिटीशन पिछले मेरा ख्याल है 1.5-2 साल से पेंडिंग पड़ी हुई है। इसी तरीके से एक खतरनाक रोल और आपको बता दूं जो कि हमारी बरादरी से है, लॉयर से है। अनफॉर्चुनेटली ये जो बार एसोसिएशंस हैं इन पे ह्यूज इन्वेस्टमेंट शुरू हो गई है। आप बिलीव कर सकती हैं, ये हर तरफ है, ये हमारे प्रेस क्लब में भी है, ये हर तरफ। अब आप ये देखें, आप बिलीव कर सकती हैं कि सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन जीतने के लिए, जिसके अंदर टोटल जीतने के लिए 1500-1600 वोट रिक्वायर्ड होंगे और टोटल वोट जो है वो 2,500 से ऊपर नहीं है, 3 से 4 करोड़ रुपए की रकम इन्वेस्ट होती है एक सीट के लिए, प्रेसिडेंटशिप के लिए। तमाम बार एसोसिएशन में ये हो रहा है। अब हो क्या रहा है, अब मैं बताऊं खतरनाक मरला क्या आ गया। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने अच्छे जजेस को बाकायदा हिरासत करती हैं। एक जवार साहब होते थे, बड़े अच्छे जज थे, बड़े कॉम्पिटेंट और नेक इंसान थे। मेरे को देख के बड़ा दुख हुआ कि लाहौर के अंदर उनकी गाड़ी के ऊपर तशद्दुद किया, जिस गाड़ी में थे उसको टांगे मारेगी। हालांकि मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि बड़ा कॉम्पिटेंट और ईमानदार आदमी था। हो ये रहा है कि जो ईमानदार जज किसी जगह आके बैठता है, काम करने लगता है, बार एसोसिएशन के जो सदर और सेक्रेटरी हैं उसको घेर लेते हैं और बोलते हैं कि अगर यहाँ रहना है, हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ओबे करें वरना आप जाएं। अब तो मैंने यहाँ तक सुना है कि सेक्रेटरी और सदर की वकालतनामे बिकते हैं कि अगर किसी जगह आप सेक्रेटरी और सदर का वकालतनामा लगाएं। इसी केस की मैं आपको बात बता रहा हूँ कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग केस के अंदर मुलजिम ने इंटरम बेल ली, प्री अरेस्ट बेल ली, और प्री अरेस्ट बेल के अंदर एक घंटा बहुत कीमती होता है इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के लिए। एक साहब पेश हुए जो पॉलिटिकल फिगर थे और उन्होंने उसके ऊपर जनाब उसमें 1 महीने का टाइम गेन किया प्री अरेस्ट बेल के अंदर, जिसके अंदर वो पार्टी जो थी क्रिमिनल जो मुलजिम थे वो ऑर्गेनाइज करने में कामयाब हो गया। बहुत सी चीजें और बड़ा शॉकिंग था और हमारे लिए। बिल्कुल। अच्छा अदीला, ये मैं सर अनवर से भी ये बाद में यही क्वेश्चन मैं करूंगी। पिछले दिनों बल्कि 1-2 साल पहले ये बड़ा ट्रेंड आ गया था कि मिडिल ईस्ट में जी ब्यूटी पार्लर के काम के लिए यहाँ से लड़कियाँ लेके जाई जा रही थी। उसके अलावा जी वहाँ पे डोमेस्टिक काम करने के लिए, मेड के लिए, डोमेस्टिक मेड के लिए पाकिस्तान से लड़कियाँ जा रही हैं। इससे बहुत पहले अगर आपने देखा हो तो मिडिल ईस्ट में ही ये जो ऊंट रेस के लिए हमारे साउथ पंजाब से बच्चे जा रहे थे, वो तो चले वो इंसार बढ़ने की कुछ कोशिशें थी कि वो कम हुए और अब वहाँ पे रोबोट इस्तेमाल होते हैं। लेकिन ये जो ब्यूटी पार्लर है और या फिर ये जो हेयर ड्रेसिंग सैलून्स हैं, बोटीक्स हैं, तो ये जो पेरेंट्स यहाँ से अपनी बच्चियों को दुबई मतलब भिजवा देते हैं, ये आप लोग कोई अवेयरनेस नहीं उनको देते कि कम से कम छानबीन तो कर लो कि आपकी बच्ची जो है वो वहाँ पे वाकई किसी सैलून में जाके जॉब कर रही है या उस सैलून का कोई वहाँ पे वो एग्जिस्ट भी करता है या नहीं है। तो ये कोई अवेयरनेस कुछ इस तरह की आप लोग NGOs के जरिए की अवेयरनेस प्रोग्राम होते भी हैं कम्युनिटी में, लेकिन ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या एक NGO पॉकेट्स में ये इंटरवेंशन करेगी तो वो स्केल तो नहीं होगा उसका, बिल्कुल ठीक है, और वो इम्पैक्ट भी नहीं होगा। बट मीडिया की भी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, कुछ ऐसे प्लेस बने, कुछ ड्रामाज बने जो लोगों ने बड़े शौक से देखे और लोगों को बात समझ में भी आई। बात ये है, फिर से वही बात है कि आपके पास खाने के लिए नहीं होगा, आपके घर में एक बड़ी बीमारी है, कोई वेलफेयर स्टेट तो हम है नहीं, हमने हर चीज़ तो हमने खरीदनी है, हेल्थ सर्विसेज भी खरीदनी है, एजुकेशन भी खरीदनी है, अपना सर्वाइवल भी खरीदना है, सिक्योरिटी भी खरीदनी है अपनी। अब आप ये सोचें कि उस सूरत में जब एक लड़की देखेगी
بیٹا ہے بیٹی ہے جب وہ دیکھیں گے کہ گھر میں یہ حالات ہیں اور اس طرح کے ایجنٹس ہوں گے, یہ جو ایجنٹس لے کے جاتے ہیں ان کو لائسنس کون دیتا ہے؟ لائسنس کون دیتا ہے اور ان کی کریڈیبلٹی کو کوئی چیک نہیں کرتا, کوئی چیک نہیں کرتا. ہر 2-3 لڑکوں کا ایک گروپ بنا ہوا ہے, چلیں جی ہم آپ کو باہر. اور ٹرکی میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ویڈیو میں نے دیکھ لیا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں 2 دن ادھر تو سیکچوئل ابیوز ہے نا, ادھر تو عورت کو ایک آبجیکٹ بنا کے وہ رکھ رہے ہیں. اور مڈل ایسٹ سر کیوں کرے گا؟ مڈل ایسٹ کے لیے تو عیاشی ہے نا, عیاشی آ رہی ہے ہر طرف سے. بالکل, تو وہ تو عیاش قوم بن گیا, انہوں نے تو دیکھنا ہی نہیں ہے کہ یہ, اور ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ہم سر اگر آپ کو یاد ہو قطری شہزادے ہوں یا بحرین کے شہزادے ہوں یا دبئی کے شہزادے یا سعودیہ کے شیخ ہو, ہم بچ جاتے ہیں, لائسنس دے رہے ہیں, آؤ آگے ہمارے پرندے مارو, جانور مارو, بچے مارو, اٹھا کے لے جاؤ. تو سر یہ کیا مطلب ہمارا ایز سوسائٹی ہمارا کیا رول ہونا چاہیے؟ کیا ہمیں خود یہ آواز نہیں بلند کرنی چاہیے کہ بھئی بس بہت ہو گیا, میرے بچے کو میں باہر نہیں بھجوا رہی کام کے لیے, ابھی وہ اس کو تعلیم کی ضرورت ہے. کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ پیرنٹس کی کیا ذمہ داری ہونی چاہیے؟ میڈم اس میں 1-2 چیزیں, جس طرح ابھی آپ دیکھ رہی ہیں کہ ابھی قطری شہزادے نے فوراً ایک خط دے دیا کہ جناب میں نے پیسے دیے تھے. جی جی. مشرف صاحب ہمارے بڑے پاک باز صاحب, جس کے بارے میں تھا کہ جی اس نے 1 روپے کی کرپشن نہیں کی, اب اس کو اربوں ڈالر وہ اس کے جی میرے تو شاہ صاحب نے زبردست کنگ نے میرے اکاؤنٹس میں انہوں نے کہا جی نہیں آپ اکاؤنٹ نمبر بتاؤ, آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے, زبردستی آ جائیں گے. ہمیں تو ایسے کوئی نہیں آفر. اب آخر دیکھیں وہ کون سی ہماری کون سی خراط, کس کام کے وہ بارے میں خراط ملی ہوتی ہے, ہم نے کیا کام ان کا انجام دیا, کس وجہ سے ہمیں وہ خراط ملی ہے, اور اس بندے کو کس لیے انہوں نے ابلائج کیا ہے. یہ سارا اپنے ملک کو ہم نے گروی رکھا ہوا ہے, ہم نے ان کی انٹرسٹ کے لیے باہر جتنے بھی یہ بچے فیملیز جا رہی ہوتی ہیں, ہم ایک عیاشی کا, یہاں ہمارے وہ کنگز وغیرہ ان کے موسٹلی پہلے رحیم یار خان وغیرہ میں انہوں نے بنایا ہوا تھا. ہمارے اونٹوں کا جو تھا وہ ایک بڑا لمبا تھا, انہوں نے پوری ایک ریس کے لیے بچے بھیجتے تھے, وہ بڑی مشکل سے وہ رکا. اور جہاں تک ابھی چائلڈ رائٹس کے بارے میں ہے, اب گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس بھی ہیں, چائلڈ رائٹس بیورو بنے ہوئے ہیں, سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹس ہیں, اس طرح کے اور بھی ہے, پاکستان بیت المال ہے. اب سیم جس طرح ابھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں یہ ساری انہوں نے جو پوسٹیں رکھی ہوتی ہیں, یہ صرف ابلائج کرنے کے لیے ہے, یہ سرملین نہیں ہے میڈم, یہ سرملین نہیں ہے میڈم, یہ صرف اپنے لوگوں کو ابلائج کرنے کے لیے ہوتی ہے. ایک ایم این اے آ کے اپنے حلقے کے 100-150 کارڈ دے دے گا, یہ شناختی کارڈ ہے, ان کو جی آپ 10,000 یا 50,000 روپیہ دے دو, وہ ان کو کبھی بھی نہیں دیکھیں گے, صرف اوبلائج کرنے کے لیے کہ نیکسٹ اپنے ہم نے ووٹیں لینی ہے لوگوں سے. اور پھر یہ ابھی جو ہماری ابھی بھی جو بیٹھے ہوئے, ان کا مین ایم یہ ہے کہ ہم اپنی پارٹی کو سپورٹ کریں. پارٹی کو سپورٹ جو ہے وہ یہاں سے بھی کرپشن, ہم یہ کرپشن تو ڈھونڈنا تو وہ ایزی نہیں ہے, لیکن آپ جب بھی جہاں بھی آپ دیکھیں ایک فنکشن پاکستان بیت المال یہ کرواتا ہے نا جی, اس پہ ایون کہ اتنی ہوتی کہ ہم نے اتنے بچے, ہم نے بچوں کو پورے پاکستان ہم نے بلایا, ایون اتنی بسوں کا کرایہ میں نے کئی دفعہ دیکھا, ایک دفعہ بسوں کو اتنا کرایہ دیا کہ 16,000 بسوں کو ہم یہاں لائیں فنکشن کرنے کے لیے. 16,000 بسیں اس پورے ایریے میں نہیں تھیں. سیم ابھی سویٹ ہوم کے نام سے بن رہا ہوتا ہے, سویٹ ہوم میں بھی بچوں کو, ان بچوں کو, چھوٹے بچوں کو بلائز کیے, گیسٹ آ رہے ہوتے ہیں, ڈانس پارٹیاں ہو رہی, بچے بےچارے سو نہیں رہے, بچے پچھلے دنوں پکچر شیئر ہو رہی تھی, اب وہ بچے ان کو نیند آ رہی ہے کہ نہیں جی گیسٹ, چیف گیسٹ ہمارے آ رہے ہیں, اب وہاں گیسٹ کو پلیس کرنا, اور وہ وہاں بھی ہم یوز کر رہے ہیں, ان بچوں کے لیے سویٹ ہوم میں بھی مزری ایکسپلائٹ کر رہے ہیں, اور وہ ٹوٹلی غلط ہے سارا. ہم اپنے پرسنل بینیفٹس کے لیے, اپنی شو بازی کے لیے کر رہے ہیں, وہ غلط ہے. یہ سر یہ جوڈیشری پولیٹیسائز ہوئی, میڈیا پولیٹیسائز ہوا, اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ پاکستان کے ہر شعبے میں, ہر گھر میں, ہر ادارے میں اور ہر سسٹم میں اس طرح پینیٹریٹ کر گئی ہیں کہ اب ہم کسی بھی چیز کو سیاست سے الگ نہیں کر سکتے. بچوں کے رائٹ کی بات ہو تو اگین وہی بات کہ اب وہ کیس کو بھی پولیٹیسائز کر دیا جائے گا. اب وہ پولیٹکس جو ہے وہ آئے گی جوڈیشری کی طرف سے, وہ سارا پریشر آئے گا جوڈیشری کی جانب سے. تو طیبہ کیس میں آپ کو لگتا ہے کہ طیبہ کو انصاف ملے گا؟ دیکھیں ایسا ہے کیونکہ ایک اور چھوٹی سی بات میں ایڈ کروں گی, لاہور والے کیس میں, ملتان والے کیس میں بچوں کا انصاف نہیں ملا. میں آپ کو ایک کیس سناتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ تھا. ایک حساس ادارے کے ایک افسر نے ایک چھوٹی بچی کو اٹھایا اور اپنے کہیں بڑے صاحب کے پاس لے گیا. ہماری پروگریسو ایسوسیشن کی جو صدر تھیں, ان کا کیا نام تھا اسلام آباد میں, وومن آسمہ جہاں, نہیں دوسری, ذہن سے اس وقت نام نکل گیا, انہوں نے وہ بھی گئیں, اور تھوڑا سا بعد میں اس لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے جسم کے اوپر سگریٹس کے نشان تھے, اور اس کے ساتھ جو بھی اس کو مس یوز کیا گیا, اس کے ابیوز کیا گیا, اس کے بعد اس پہ سگریٹس, اس کے پورے جسم کے مخصوص حصوں کے اوپر سگریٹ بجھائے جاتے رہے.
बुझाए जाते रहे। अल्टीमेटली हुआ, मुझे इत्तला ये मिली कि जनाब वो जो लड़की है उसके इर्द गिर्द लोग वॉकी टॉकी पकड़ के खड़े हुए हैं। मैंने मामला टेकअप किया, सुप्रीम कोर्ट ने पिटीशन लगाई, हम पे कितना दबाव था, यहाँ तक दबाव था कि एक दिन आखिरी दिन केस लगाया गया तो उस दिन मुझे कोई इंटीमेशन नहीं था कि बाई चांस, क्योंकि मैं रहता ही सुप्रीम कोर्ट में हूँ तो बाई चांस में पहुँच गया। हमने वो केस प्रोसीड किया। जब उन्होंने देखा कि अब कोई हल नहीं निकल रहा, कि ये कोई दबाव भी नहीं काम कर रहा और ये चीज़ तो उन्होंने क्या किया कि उस डिपार्टमेंट का एक जो छोटा एहलकार था उसका 164 का बयान रिकॉर्ड किया और जज साहब के आगे ला के रख दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि जनाब बात यह है कि इस मुल्जिम ने जो है इकरार जुर्म कर लिया और ये कहता है कि सारा कुछ मैंने किया। अपना जुर्म अपने एक छोटे अर्दली के ऊपर आ गया। बिल्कुल, हाँ। अब क्या हुआ कि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको शाबाश दी कि ठीक है आपने मुल्जिम को पकड़ लिया और सब कुछ हो गया। अब बात कहाँ से चली थी, जाहिर सी बात है उस लेवल का अफसर ने, वो तो अपने छोटे को तो नहीं कुछ किया, सब कुछ हो गया। मुझे 1.5 साल के बाद एक साहब मिले और उन्हें हंस के कहा कि भुट्टा साहब आपने हमारा क्या कर लिया, हमने तो बयान तो रिकॉर्ड करवा लिया था ड्यूरिंग ट्रायल, हमने उसके बयान से उसको मुनरिफ करा के उसको दोबारा नौकरी पे बहाल करवा दिया। नौकरी पे कन्वेक्शन तो दूर की बात है। बिल्कुल। और उस लड़की का इतना ब्रूटल मर्डर हुआ था कि उसके जिस्म के प्राइवेट पार्ट्स के ऊपर सिगरेट बुझाए गए थे जिनसे कि उसकी डेथ हुई थी। ये पिंडी का वाकया है। ये पिंडी का वाकया, तो ये हमारे बड़े बड़े इदारों के सरबराहान का ये करैक्टर है, तो फिर हम माहीन से या उसके हस्बैंड से क्या उम्मीद कर सकते हैं? तो ये और ये जो चाइल्ड अब्यूज़ है या फिर जो वुमेन राइट्स की वायलेशन होती है या उनके ऊपर जो अब्यूज़ होता है, तो इसके लिए क्या हमारा फ़र्ज़ नहीं है एज सोसाइटी कि हम आवाज़ बुलंद करें, लोगों को बताएं, कम से कम कानून साजी करवाएं कि जी औरत और बच्चों के ऊपर जो तशद्दुद किया जाता है उसमें असल मुजरिम को सामने ला के सजा दी जाए। अब जैसे सर ने बताया कि असल मुलजिम जो है उसी को छुपा लिया जाता है। अब आपको एक और चीज़ बता दूं, सोनिया नाज केस मैंने कंडक्ट किया। बिल्कुल 6-7 साल मैंने, जिसमें कि गैंग रेप किया गया था उस लड़की के साथ और पुलिस के आला अफसरान उसमें शामिल थे। आप बिलीव करेंगी कि क्या हुआ कि मुझे अच्छी ह्यूज अमाउंट की ऑफर की गई, आई रिफ्यूज्ड। उसका नतीजा ये निकला कि 15 दिन में मेरे घर पे 2 अटेम्प्ट्स हुई थेफ्ट की, जिसमें से एक में मेरी जान भी अल्लाह ने बचाई। अल्टीमेटली क्या हुआ कि करते कराते हमने उसको प्रोसीड किया और उसका जो इक्विटल था, जो जुडिशरी में जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का मामला आया था, उस दौरान में उन्होंने इक्विटल करवा लिया और जब दोबारा हम लाए और हमने फेडरल शरीयत कोर्ट में और वो इक्विटल को हमने सेट असाइड करवाया, रीट्रायल का ऑर्डर करवा दिया। उस वक्त ही मुझे खासा प्रेशर के अलावा कुछ बड़ी अट्रैक्शन भी दी गई, आई रिफ्यूज्ड। तो क्या इसी तरह की अब आपको मैं बताऊं अगला अफसोसनाक अमर बताता हूं कि क्या होता है फिर हमारे साथ। कि एक दिन सोनिया नाज का फोन आया और उसने मुझे कहा कि भुट्टा साहब मेरा वकील तो 50 लाख में नहीं बिका, मेरा हस्बैंड बिक गया। और उसने कहा कि इस वक्त मेरे साथ वाले कमरे में मुतल्लिका पुलिस के एसपी साहब और इंस्पेक्टर साहब मौजूद हैं और वो मेरे हस्बैंड को 50 लाख रुपीस डिलीवर कर रहे हैं कि अपनी बीवी को मना करना, और मेरे हस्बैंड ने कहा है कि तुम मत जाना गवाही देने के लिए। दिस इज अनफॉर्चुनेट, इतनी ह्यूज अमाउंट। और ये देखने में आया, ये देखने में आता है जैसे तैयबा केस में अदीला, उसके जो सो कॉल्ड बाप आया है उसने माफ़ीनामा मांग लिया और उसने इकरार कर लिया कि हमारे दरमियान कोई ऐसा तनाज़ा नहीं है और सुलह कर ली। तो ये जो फैमिली मेंबर्स हैं ये भी तो विक्टिम का साथ नहीं देते। ये कितना बड़ा अलमिया हमारे सोसाइटी में। फिर वही बात है, अनएम्प्लॉयमेंट है, बिल्कुल ज़रूरतें हैं आपकी जो आपको कहती हैं लॉस तो जो होना तो हो गया, तैयबा को जो मार पड़नी थी पड़ गए, किस लिए हमारी जान के पीछे पड़ गए, छोड़ दें भाई। पैसे इस केस में तो पैसे भी इन्वॉल्व नहीं होंगे, इस केस में तो थ्रेट्स होंगे सीधे, उसको लाइफ अपनी जान बचाने के लिए सब कुछ करेंगे। मेरा एक छोटा सा सजेशन इस तरह का था कि हम जब वैसे भी बात करते हैं ना कि चाइल्ड राइट मूवमेंट सीआरएम है और बहुत सी जगह हैं जहाँ पे हम चाइल्ड राइट्स की बात करते हैं, तो हम ये कहते हैं कि ये जो लॉ बनाया है आपने, इसकी इम्प्लीमेंटेशन एक और तरीके से भी हो सकती है कि आप ये सारा सिस्टम रेगुलेट करते हैं। बाहर के मुल्कों में आप अगर कोई मेड लेते हैं, आपको कोर्ट का एक फॉर्म भर के देना पड़ता है, एक पर्चा आपको भरना है, आपको उसके साथ लगाना है सब कुछ कि जी बच्ची कौन थी, कौन पेरेंट्स हैं, कौन है। बच्ची को तो आप ले ही नहीं सकते, उस सूरत में तो आपको अडल्ट हायर करना होगा। बिल्कुल। और हर कोई हायर भी नहीं कर सकेगा, एक्सप्लॉइट भी नहीं कर सकेगा। एक वायलेंस तो ये है कि उसको मारा है, दूसरा ये भी तो है कि सुबह से 24 आवर्स वो आपके लिए काम कर रही है, तो आप तो उसको 1000-2000 रुपीस दे रहे हैं। आप दो तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। वो अडल्ट्स की बात मैं कर रही हूँ। लेकिन अगर आप इस सिस्टम को रेगुलेट कर देते हैं तो फिर
اگر یہ جرم ہے, یہ وائلنس ہے, تو پھر کوئی کلپریٹ بھی ہوگا, پھر اس کی کوئی پنشمنٹ بھی ہوگی. اگر آپ کسی ایک مجرم کو, لکیلی اگر طیبہ سامنے آ گئی ہیں اور یہ ظفر صاحب اور ماہین ظفر جو ہیں, ان کو اگر دونوں کو سزا نہیں ملتی ہے یا یہ چھوٹ جاتے ہیں, تو پھر تو اس کا مطلب ہے نا کہ پھر تو یہ تو انکریج, آپ تو لیجیٹیمیٹ کر رہے ہیں, انکریج کر رہے ہیں, اس کو تو لیگلائز کر رہے ہیں. بالکل لیگلائز کر رہے ہیں آپ کسی کو. اچھا انور صاحب, پروگرام کا وقت چونکہ اب ختم ہونے کو آ رہا ہے, مجھے یہ بتائیے گا, ہمارا جو آپ چونکہ کام بھی کرتے ہیں, یہ جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پارلیمنٹیرینز کی ٹریننگ بھی کراتے ہیں, تو ایسا کوئی میکنزم کہ چائلڈ رائٹس کی ہم بات کرتے ہیں, جو بہت ساری این جی اوز بھی کام کر رہی ہیں, اللہ جانے وہ این جی اوز کہاں پہ چائلڈ رائٹس کے لیے کام کر رہی ہیں, کیونکہ اگر چائلڈ رائٹس کے لیے وہ کام کر رہی ہوتی ہیں تو اسلام آباد میں ایسے کیسز سامنے نہ آتے. تو ایسا کوئی میکنزم پارلیمنٹیرینز کو دیا جائے کہ جائیں جی جا کے آپ اسمبلی میں قانون سازی کریں کہ اس عمر سے اس عمر تک کے بچوں کو ملازمت پہ نہ رکھا جائے, یا پھر اگر آپ نے رکھا ہے تو کم از کم اس کا جو ایک فیملی ٹری ہے وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اور اس بچے کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جہاں وہ کام کرنے جا رہا ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کریں گے. تو ایسی کوئی لیجسلیشن کی کوئی سجیشن؟ لیجسلیشن تو ہے آلریڈی, چائلڈ رائٹس کی ہم جو بات کر رہے ہیں. پہلے بچہ جو ہے, بچے کو آپ کسی فیکٹری میں یا کسی اس جگہ پہ جہاں اس کو نقصان ہوتا ہے وہ آپ نہیں رکھ سکتے. یہ فیکٹری میں یا کہیں بھی اس طرح انڈسٹریز میں نہیں ہے. گھروں کے بارے میں یہ ہے کہ گھروں میں جنہوں نے ان بچوں کو یا نوکروں کو رکھا ہوا ہے وہ کھاتے پیتے لوگ ہوتے ہیں, کیونکہ عام غریب آدمی تو وہ تو خود اپنی بڑی مشکل سے اپنی روٹی پوری کرتا ہے. یہاں یہ سارے وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جن کو زیادہ دیا وہ ایکسپلائٹ کر رہے ہوتے ہیں. اپنے خود ہاتھ سے نہیں کام کرنا, انہوں نے کاکے سے یا بچی سے سارا دن وہ طیبہ سے چلو بھائی تم یہ کرو, رات کو 1 بجے بھی اٹھیں گے یا باہر سے آئیں گے, ہارن بجائیں گے, اور وہ طیبہ یا کاکا جو ہے وہ پیچھے سرور کوارٹر میں ہوگا, وہاں سے بھاگ کے آئے گا, گیٹ کھولے گا. یہ وہ ان لوگوں کے لیے ہے. میرا یہ ہے کہ آلریڈی ایک تو ہماری جو پارلیمنٹریز ہیں یہ بھی تھوڑا سا ہوش کے ناخن لیں کہ کچھ اس میں کریں, لیکن ابھی جو لوکل گورنمنٹ کا سسٹم ہے ابھی بھی ان کو کچھ اختیارات نہیں ہیں. ایون کہ ابھی بھی پچھلے دنوں اسلام آباد میں خبر ایک آئی کہ نواز شریف صاحب نے جناب نوٹس لے لیا ہے کہ اسلام آباد کی اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں, تو لہٰذا اس کی وجہ سے جو کافی سارے اوپر ممبرز انجینئرنگ اور یہ وہ اوپر ان کو جو ہے سسپینڈ کر دیا جائے. اب ایک پرائم منسٹر کا کام یہ نہیں ہے لوکل گورنمنٹ کے چھوٹے لیول پہ کہ جی بجلی اگر سڑکوں میں, مجھے تو اس دن پتہ لگا کہ اسٹریٹ لائٹس, اس کا مطلب ہے کہ اسلام آباد میں اسٹریٹ لائٹس بھی کمپلسری ہیں, حالانکہ یہ پچھلے 5-6 سال سے جب سے لوڈ شیڈنگ ہے کہیں بھی لائٹیں نہیں چل رہی. پرائم منسٹر جو ہے وہ بڑے کام کرے, یہ لوکل لیول پہ جو لوکل گورنمنٹ کے سسٹم جو ہے ان کو اسٹرینتھ کرے. لوکل کونسلر یا ممبر جو ہیں وہ اپنے حلقے میں اپنی ذمہ داری سے, اور وہ وہاں چلتے پھرتے ہیں, ان کو لوگ جانتے ہیں, چھوٹے شہروں میں بھی ان کو جانتے ہیں, وہ اپنے ان کے ایکسیس بھی ہے, دیکھیں کہ جی ملک کا پرائم منسٹر جب اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کاموں میں آئے گا تو پھر اس طرح کے بڑے بڑے جو کیسز ہیں وہ صرف اس لیے کہ انہوں نے اس کو سسپینڈ کر کے اس کو منسٹر کی اتھارٹی دکھانی ہے. یہاں کے جو منسٹر صاحب ہیں کہ جناب آپ کے انڈر ہے, حالانکہ ایک چیف منسٹر, ایک پرائم منسٹر کا کام نہیں ہے کہ وہ ایک اسلام آباد سی ڈی اے کے جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس کی وجہ سے اس کو سسپینڈ کرے. یہ لوکل گورنمنٹ کا ایک کونسلر کا کام ہے, یہ کونسلر کام کرے, پرائم منسٹر کا کام ہے بڑا کام کرے, اور جو لیکن ان کو جو لوکل گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹو ہیں ان کو اتھارٹی دی جائے, ان کو انوالو کیا جائے کہ آپ بھی اس میں یہ جو چھوٹے چھوٹے اس طرح کے گھروں کے یہ مسائل ہیں اس میں آپ کریں. اور دوسری پھر ایک بڑی بات یہ ہے کہ جب این جی اوز اور باقی بات کرتی ہیں رائٹس کے بارے میں, تو پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تو باہر لوگوں کا ایجنڈا ہے, یہودیوں کا ایجنڈا ہے, ہم کیا کریں ویسٹرن ایجنڈا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. کئی ویسٹرن میں آپ یہ دیکھیں گے کسی ویسٹرن کنٹری میں اگر اس طرح کا کیس اگر کسی بچے کے ساتھ تشدد ہوگا تو پورا ملک باہر آ جائے گا. ہمارے یہاں تو کسی کو پرواہ نہیں ہے. طیبہ جی جس کے نزدیک ہے ان کے ماں باپ کو, ان کی بچی بھی پتہ نہیں کس کی ہے, بچی بھی ابھی پتہ نہیں لگ رہا کہ بچی کس کی ہے. سر یہ ایکٹیویزم مر گیا ہمارے اندر, اور ایکٹیویزم مرا کیسے ہے؟ مرا اس طرح ہے کہ اتنا وائلنس اور ناانصافیاں دیکھ دیکھ کے ہم یوز ٹو ہو گئے ہیں. اور ابھی سر کی باتیں سن سن کے تو میں انتہائی مایوس ہو گئی ہوں کہ ہماری جو جوڈیشری ہے جس کے اوپر ہم اتنا ریلائی کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا, الٹیمیٹ آپ کو انصاف دینے والی آپ کی جوڈیشری ہے, آپ کی کورٹس ہیں, اور جب وہیں پہ حالت اتنی خراب ہوگی. بالکل لاہور کیس میں بھی جج تھا. مطلب ہے پولیس اور جج کے پاس ہی صرف پاور ہے کہ جو چاہیں کسی کے ساتھ کریں, کسی کو مار دیں, کسی کو ماریں, سیکچوئل ابیوز کریں, ہراساں کریں, اس کو سسپینڈ وائلنس اس کے اوپر کریں, کچھ بھی کریں. تو سر ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس کیوں نہیں ہے؟ اور یہ چیک اینڈ بیلنس جن کی تنخواہ جن کے پیسوں سے لوگوں کے 22 روپے پر ڈے بالکل وہ ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں, اور وہ ہمارے ہی لوگوں کے, ہمارے ہی بچوں کے اوپر ظلم کرے اور پھر وہ چھوٹ بھی. بات یہ ہے کہ ٹوٹل پولیس کیس بیس کرتے ہیں پراسیکیوٹر کے اوپر, پراسیکیوٹرز کے اوپر. آپ جب پراسیکیوٹر ہی وہ لے کے آئیں گے جو کہ کسی سیاسی آدمی کے ریکومنڈیشن کے اوپر ہوگا,
آپ ایک بات نوٹ کریں پورے پاکستان میں، آپ سارے سرکاری وکیل اٹھا کے دیکھیں، آپ کو اسپیسیفک علاقوں کے لوگ ملیں گے. جس علاقے کا ایم این اے اور منسٹر اسٹرانگ ہوتا ہے وہ پورے پاکستان کے اندر سب سے پہلے 2 کام کرتا ہے. پولیس میں اپنے آدمی لاتا ہے تاکہ اگر گورنمنٹ چلی بھی جائے تو کل کو میں ایک اشارہ دوں، اور پروسیکیوٹرز اپنے لے کے آتا ہے، اور پھر وہ گورنمنٹ جانے کے بعد بھی سسٹم کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. میرے اپنے 1-2 دوست ہیں، ایک زیادہ ہمارا ایک بڑا اچھا دوست تھا، وہ بھی اس کو میرے کہنے پہ وہ بھی پروسیکیوٹر، وہ جب گیا بڑے جوش سے گیا اور اس نے بتایا کہ جناب بڑا اچھا، لیکن اس نے ایک دن مجھے فون کر کے کہا کہ سر میرے ہاتھ بن چکے ہیں. بالکل یہاں پر اگر ہم کوئی بھی کام کریں تو ہمیں کسی اٹھا کے ہماری نوکری خطرے میں ڈال دی جاتی ہے. اگر ہم کسی ایم این اے ایم پی اے کو ریفیوز کر دیں تو یہ اس کا یہ مطلب ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا انفلوئنس خطرناک ہے، صرف پاکستان کے لیے نہیں، انٹرنیشنل خطرناک. دیکھیں پاکستان، لیکن یہی پولیٹیکل پارٹیز ہیں کہ جو عوام کو اس کے حقوق نہیں دے رہی، یہی پولیٹیکل پارٹیز ہیں کہ جن سے اب ہمیں ڈر لگنے لگ گیا کہ ہر سسٹم کے اندر انہوں نے اپنے آدمی بٹھائے ہیں اور وہ جو چاہے کرتے پھرے. تو سر پھر مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پورا سسٹم ہے اس کو کس طرح ہم آرگنائز کر سکتے ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلا کام جو ہے، سب سے پہلے بسم اللہ آپ کو جوڈیشری سے کرنی پڑے گی. اور کانسٹیٹیوشن میں جو پروٹیکشن، مقدس گایا، ہم تو کچھ بول بھی نہیں سکتے، ابھی وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا چارج لگ جائے گا، ہم تو جو کچھ پروٹیکشن آپ نے ہائی کورٹ کے ججز کو دی ہوئی ہے اس کو آپ وڈرا کریں، اور آپ اس میں یہ بات مینشن کریں کہ اگر کسی جج کے خلاف یہ ایلیگیشن آتا ہے کہ اس کا پولیٹیکل ریزنز کے اوپر یا پولیٹیکل انفلوئنس کی بیس کے اوپر اس کا اپوائنٹمنٹ ہوا ہے تو وہ ان پروٹیکشنز کا حقدار نہیں ہوگا جو آئین نے اس کو دی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. وہ حقدار صرف وہی جج ہوگا جو کہ اکارڈنگ ٹو لا اور وداؤٹ اینی چیک آیا. سب سے بیسک چیز یہ ہے. اس وقت آپ وکیلوں میں بہت زیادہ، میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایسے وکیل محنت کرنے والے تھے سب چلے گئے ہیں، کوئی محنت نہیں کر رہا. دیکھیں ایک وکیل جس وقت فیلڈ میں آتا ہے اس کے آگے بعض اٹریکشنز ہوتی ہیں، اگر وہ اٹریکشن ہی آپ ختم کر دیں، اس کو معلوم ہو کہ سوائے چیک کے علاوہ میرا اپوائنٹمنٹ کہیں ہو ہی نہیں سکتا، بالکل، تو کیا بنے گا؟ یہ اسپیشل ججز جتنے بنتے ہیں آپ ان کا پروسیس جا کے دیکھیں. کیا ہے پروسیس؟ یہ ہے کہ جو جج لوگوں کو سب سے زیادہ سزائیں آنکھیں بند کر کے دیتا ہے پولیس کے کہنے پہ، چند دنوں بعد اس کا ایز اے اسپیشل جج اپوائنٹمنٹ ہو جاتا ہے. اور وہاں پر یہ نہیں ہوتا کہ وہ آپ انسان دیکھیں سپریم کورٹ پہ لوڈ کیوں آیا، پریشر کیوں آیا، بڑی کورٹوں میں کیوں آ رہا ہے؟ اگر یہ نچلی کورٹوں کے ججز بالکل یہ دیانتداری سے کام کر رہے ہیں، ان میں کانفیڈنس ہو اور یہ وہی ملزم کو جو بری ہونے والا ہے اس کو بری کریں، جو سزا ہونے والا ہے. یہ کیا کرتے ہیں، ملزم نے کچھ کیا ہو نہ کیا ہو، سزائے موت لائف سینٹینس، سزائے موت لائف سینٹینس، یہ کر کے یہ کہتے ہیں اپنے سر سے جان چھڑاؤ. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ 14 سال کے بعد سپریم کورٹ میں آتے ہیں اور جب فیصلہ ہوتا ہے تو کہیں معلوم چلتا ہے کہ وہ بندہ سزائے موت پا چکا، کہیں یہ فیصلہ آتا ہے کہ اکثر کیسوں میں یہ آتا ہے کہ لائف سینٹینس. دیکھیں جوانی کے 14 سال، میں کہتا ہوں جوانی کے 14 ہماری عدالتیں لے جاتی ہیں اور پھر کوئی کمپنسیشن بھی نہیں ہے، وہ واپس نہیں آ سکتے. 14 سال اگر جوانی کے آپ کے نکل گئے تو پیچھے بچا کیا؟ اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو ہم لوگ پوچھتے نہیں ہیں. یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ سے ذوالفقار علی بھٹا صاحب، عدیلہ محمد انور صاحب، آپ سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. پروگرام انسانی حقوق آگہی مہم کے لیے آج تک بس اتنا ہی. اپنے تینوں مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ یہ اپنے اپنے شعبے کے ایکسپرٹ لوگ یہاں پر آج تشریف لائے اور انہوں نے ہماری معلومات میں اضافہ بھی کیا. ذوالفقار علی بھٹا صاحب کی باتیں سن کے سخت مایوسی ہوئی کہ جوڈیشری کے اندر جو بھی لوگ ہیں وہ اتنے پولیٹیسائزڈ ہیں کہ وہ کوئی کام بھی اپنی مرضی کے مطابق نہیں کر سکتے. اور دوسرا جو سوال پیدا ہوا وہ یہ کہ جو وہ چاہیں وہ کر سکتے ہیں، میرے آپ کے کوئی اختیارات نہیں ہیں اور کوئی رائٹس نہیں ہیں، کیونکہ جوڈیشری جس کے اوپر بات کرنے سے ہمیں منع کیا جاتا ہے، جس کے اوپر کوسچن کرنے سے ہمیں روک دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ مقدس ادارہ ہے، اس کے اوپر آپ سوال نہیں کر سکتے. لیکن سوال یہ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ لوگ دودھ کے دھولے ہیں کہ وہ جب چاہیں جس انسان کو چاہیں جس طرح سے چاہے ابیوز کر لیں اور ان سے کوئی پوچھے گا نہیں؟ کیا یہ لوگ پاکستان کے قانون اور انصاف فراہم کرنے والے پاکستان کے قانون سے مستثنی ہے یا نہیں؟ سوچئے گا ضرور. اپنا بہت خیال رکھیے گا. عروج رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. درد بچھوڑے دا حال مائے نی میں